سری لنکا کے خلاف کامیاب ٹی ٹوینٹی میچ کے باوجود کیریبین سائٹ کی پاکستان آمد تاحال شکوک کا شکار ہے۔ ذرائع کے مطابق سینئر ویسٹ انڈیز کرکٹرز نے فیفا اور ویسٹ انڈیز پلیئرز ایسوسی ایشن سے مشاورت کے بعد پاکستان کا دورہ کرنے پر تحفظات کا اظہار کیا ہے، تاہم ویسٹ انڈیز کرکٹ بورڈ انہیں منانے کی کوشش کر رہا ہے۔ چیئرمین پی سی بی نجم سیٹھی پہلے ہی اس دورے کے جواب میں ٹیم بھیجنے کی بجائے سیریز کی آمدن میں سے ویسٹ انڈیز کو حصہ دینے کی پیشکش کر چکے ہیں، جس نے ویسٹ انڈیز کرکٹ بورڈ کی اس سیریز میں دلچسپی بڑھا دی ہے۔ ذرائع کے مطابق ویسٹ انڈیز کرکٹ بورڈ اس سیریز کو یقینی بنانے کے لیے سینئر کھلاڑیوں کے رضامند نہ ہونے کی صورت میں سری لنکا کی طرح دورے کے لیے راضی ہونے والے غیر معروف کھلاڑیوں کو بھی منتخب کر لے گا، جس سے ویسٹ انڈیز کو دو بار ورلڈ ٹی ٹوینٹی کا ٹائٹل جتوانے والے سابق کپتان ڈیرن سمی کی ویسٹ انڈیز سائیڈ میں واپسی کا راستہ دوبارہ کھل سکتا ہے۔ انہوں نے گزشتہ سال لاہور میں پی ایس ایل کا فائنل بھی کھیلا تھا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری اس ویڈیو کو شیئر کریں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ شکریہ۔